ٹاورز جو تھے یہ ایلیمنٹس تھے شہر کی طرف اشارہ, ایک طرح سے ایک اشارہ تھا کہ یہ ٹاور اس کے لیے ہے. تو لی مارکیٹ ٹاور تھا, کے ایم سی ٹاور تھا, میری ویدر ٹاور تھا. تو یہ ان ایریاز کی ایک نقطہ تھی جہاں کہ آپ کو پہچان ڈیولپ ہوئی تھی. میرا نام آروی مظہر ہے, میں ایک آرکیٹیکٹ ہوں اور ایک ہیریٹیج کنسلٹنٹ ہوں. شہر میں ایک عام عوام کی آواز کے حساب سے ایک ایڈوکیسی کرتی ہوں کہ ہیریٹیج اور اس کا رشتہ شہر کے ساتھ کیا ہے اور اس کا فیوچر کیا ہوگا. پہلے مین آرٹری ہوا کرتی تھی بندر روڈ کے نام سے, اور یہ روڈ لیڈ کرتا تھا پورٹ کی طرف. اربنسٹک پوائنٹ آف ویو سے یہ ویل ڈیزائنڈ زون تھا, اور دس از ٹورڈز لائک یو نو جو وہاں کے اس ٹائم کے برٹش کمشنر تھے انہوں نے اس کو اسی طرح انٹروڈیوس کرایا گیا تھا کہ سنس یہ ایک مین آرٹری ہے تو اس کو ہم تھرو ہائی ایلیمنٹس شو کریں. تو سوسائٹی کے لیے وہ ایک پوائنٹ بن گیا تھا کہ جہاں پہ آپ کہتے تھے کہ یہ اربن ڈیولپڈ پروگریسڈ سوسائٹیز ہیں, اور ان کی ایک اپنی ہسٹوریکل امپورٹنس ہے. اگر ہم اس کی اپ کیپ نہ رکھیں تو یہ تو فنکشنلی ڈسٹورٹڈ ہیں. اب کبھی کن کن ٹاورز میں آپ دیکھیں تو گھڑیال چوری ہوا ہوا ہے مگر مشینری پڑی ہوئی ہے, یا کسی میں پورا پورا سسٹم پڑا ہوا ہے مگر وہ چل نہیں رہا, بیکاز اب وہ کاریگر بھی نہیں ہیں, وہ کرافٹسمین بھی نہیں ہیں جو ان کو چلانے والے تھے, اور وہ ٹیکنیکلٹیز نہیں ہیں, وہ نو ہاؤ لوگوں میں نہیں ہیں. جو اس کے خیال رکھنے والے لوگ ہیں ان ٹاورز میں وہ صرف ایک چوکیدار کے حساب سے ہیں. ان ٹاوروں کو اپنے کلچرل ہیریٹیج یا ہیریٹیج کے اندر ہم نے ان کو ایک طرح سے سرہایا نہیں, وہ اس وجہ سے ہے لیک آف ایجوکیشن اینڈ لیک آف ڈسٹریبیوشن آف فنڈز. اونرشپ جب تک آپ ہیریٹیج میں نہیں لائیں گے, لوگوں کا جب تک اس کے ساتھ واسطہ نہیں پڑے گا, جب تک وہ اس کو کنزیوم نہیں کرے گا تو فائدہ ہی نہیں ہے.